نقطہ یہ جو واقعہ کربلا ہوا تو اس کے بعد ایک بہت بڑی چینج آئی اسلام کی تاریخ میں پہلے ظاہری حکومت حکومت اور باطنی حکومت. یہ دونوں ساتھ ساتھ رہی تیس سال تک ایسے رہا واقعہ کربلا کے بعد ظاہری حکومت الگ ہو گئی باطنی الگ ہو گئی اور یہ حضور ملنگی بابا اولیاء تک چودہ سو سال کی تاریخ ہے شجرا کڑی در کڑی رسول اللہ صلی اللہ سے جڑا ہوا ہے کسی بھی بزرگان دین میں سے کسی شخصیت نے ظاہری حکومت کو قبول نہیں فرمائی. بادشاہت کی طرف نہیں گئے سیاست کی طرف نہیں گئے یہ رویہ کم سے شروع ہوا واقعہ کربلا کے بعد یہ ظاہری اقتدار حکومتیں اس سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کنارہ کشی سلسلہ چشتیہ کادریا ہو سور وردیا جنیدیا کلندریا نقش جتنے بھی سلاسل ہیں یہ سارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے چلتے ہیں سب حضور کے فیضان کی کرنیں ہیں تو ظاہری حکومت کے ساتھ کسی کا کوئی تعلق نہیں یہ باطنی حکومتوں کے روحانی حکومتوں کے بادشاہ ہیں انہوں نے سوچا کہ امت کی روحانی تربیت کی جائے یہ بے ادبیاں جو ہوئیں میدان کربلا میں تربیت ہوئی ہوتی تو یہ حال ہوتا وجہ کیا تھی تربیت کی کمی اولیاء اکرام نے تربیت ہی عمل شروع کیا اور چودہ سو سال سے یہ کام جاری ہے ہے این کے اندر دیکھیں بارہ امام جو ہیں ان میں سے کسی نے بھی دوبارہ حکومت قبول نہیں آفریں ہوتی رہی پیشکش ہوتی رہی انہوں نے کہا نہیں یہ گھٹیا چیز جس کی خاطر اتنا بڑا واقعہ ہو گیا نبی کا پورا خاندان جو ہے وہ شہید کر دیا گیا ایسی حقیر اور گھٹیا غلیظ چیز پہ ہم لانت بیٹھتے ہیں نہیں دوبارہ قبول کیا ہمارے سلسلہ کے حضرت خواجہ نظام الدین اولیا محبوب الہی نے فرمایا یہ آپ کا مشہور قول ہے کہ میری خانقاہ کے دو دروازے ہیں بادشاہ ایک دروازے سے اگر آئے گا تو میں دوسرے سے باہر نکل جاؤں گا سخت ممانع تو الحمدللہ سمہ الحمدللہ الحمد ملنگی بابا سرکار کی یہ درگاہ وہ درگاہ ہے اس کی تاریخ گزشتہ ایک صدی پر محیط ہے سو سال کی تاریخ ہے سلسلہ عالیہ ملنگیہ کی تو اس سو سال میں کبھی بھی ظاہری حکومت ظاہری سیاست ظاہری جو ہے ان چیزوں کی طرف کوئی دلچسپی نہیں پاکستان میں ہیں خانقاہیں درگاہیں ہیں حکومتیں سیاستیں پارلیمنٹ میں پینتیس گدیاں تھیں ایک دور میں لیکن الحمدللہ آج چالیس سال گزر گئے حضور ملنگی بابا سرکار کو دنیا سے پردہ کیے ہوئے آپ کے حکم احکام تعلیمات کے عین مطابق اسی طریقے سے یہ خانقاہ چل رہی ہے یہاں کیا ہے کال اللہ و کال الرسول قرآن حدیث اللہ رسول کے حکموں کے مطابق تعلیمات لینی ہیں لے لو دنیاوی باتیں حکومتیں سیاستیں الیکشن اس سے کوئی سروکار نہیں آتے ہیں لوگ تو ہم کہتے ہیں بھی دعا کرو اور کہتے ہیں جی مریدوں کو کہیں میں نے کہا نئی مریدوں کو اللہ نے عقل دی ہوئی ہے ہماری دنیا تم فیصلے کرو جو دل چاہتا ہے جو اچھا بندہ لگتا ہے اس کو دو یہاں سے تو حق بات لینی ہے تو لو اور اس پہ عمل کرو اللہ اللہ خیر صلی اللہ اللہ والوں کا اور کام کیا ہوتا ہے اللہ کی مخلوق کو اللہ کے راستے پر چلانا راستے پر لگانا اور یہ جو دور ہے یہ ایسا بے چینی حلفشاری ڈپریشن اور بے چینی کا دور ہے کہ انسان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ زندگی کا مقصد کیا ہے انسان سمجھتا ہے کہ زندگی کا مقصد صرف پیسے مال دولت مکان دکان ویزا قلعہ مربع اور شادیاں بچے لڑائیاں جھگڑے مار کٹائیاں فساد یہ ہے زندگی کی ٹوٹل کہانی جس کے پیچھے ہم پاگلوں کی طرح پھرتے ہیں اور بال سفید ہو گئے یہ اولیاء کرام بزرگ دین کو اللہ نے عقل دی تھی ہم سے ہزاروں لاکھوں گنا زیادہ عقل کے مالک تھے وہ ہماری طرح زندگی گزار کر کیوں نہیں گئے یہ ابھی پاک پتن شریف الانبیاء بابا فرید کے اوپر سے آئے ہیں نا بابا فرید کی زندگی کیا تھی باب جنت کھل گئے ان کے پیروں میں کیا ہوا باب جنت باب جنت کیسے کھل گئے جب اللہ کو راضی کر لیا کیسے کیا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے نماز کا اور ان کے پاس ٹائم نہیں تھا فضول کاموں کا وہ فرماتے ہیں حضرت سلطان بہو جو دم غافل سو دم کافر سن مرشد ہو پڑھایا ہوں یہی ہمیں سبق دیا ہے یہی درس دیا ہے یہی وظیفہ ہے یہی تعلیم تصوف ہے کہ ہر گھڑی ہر لمحہ اللہ کی یاد میں مصروف رہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تصویر لے کر بیٹھ جاؤ نفر نیت کے بیٹھ جاؤ چلتے پھرتے اسلام کی عملی تصویر بن کے دکھاؤ تکبیر اللہ محمد چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہتھ کار والے دل یار والے دنیا کے کام کرتے رہو نبیوں پیغمبروں کی شادیاں نہیں تھی ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبران علیہ السلام آسمانوں سے آئے اللہ کا پیغام لے کر سب کی شادیاں بھی تھی بچے بھی تھے کاروبار بھی کرتے تھے کھیتی باڑی بھی کرتے تھے تجارتیں بھی کی بادشاہتیں بھی کی لیکن ان کے اوپر تو نہیں اثر ہوا وہ ہم کہتے ہیں ہمارے جی گھر میں جی مجبوریاں ہیں جی بیوی ہے جی بچے ہیں تمہارے انوکھے ہو گئے بچے حضرت داود علیہ السلام کی سو شادیاں تھیں آپ میں سے ہیں کسی کی دو شادیاں تو پھر ان کی نبوت میں تو فرق نہیں پڑا ان کے بیٹے اگ سلیمان علیہ السلام ان کی ہزار شادی تھی بعض روایات میں چھے سو شادیاں آتی ہیں ہواؤں پر حکومت جنات پر حکومت حشرات الارض پہ پر حکومت پرندوں پر حکومت ان پر تو نہیں کو فرق پڑا یہ ہمارے دماغوں میں کس نے پاگل نے بٹھا دیا کہ یہ بیوی بچے جو ہیں یہ رکاوٹ ہیں یہ تو فرمایا یہ صرف دین ہے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جس نے نکاح کیا اس کا آدھا دین مکمل ہو گیا ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی شادیاں تھیں؟ بتاؤ مسلمانوں جن نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں بتائیں نا ان کے بارے میں گیارہ شادیاں تھیں تو گیارہ شادیاں دو جگ کے آکا اور خود گھر میں فاکہ فقر و درویشی پیٹ پہ پتھر بندے ہوئے ہیں کس کے یہ جن کا آج ہم دن منا رہے ہیں ان کے نانا جان جنہوں نے فرمایا یہ جنت کے سردار ان کی والدہ جنت کی سردار پیٹ پہ کیوں پتھر بندھے ہوئے ہیں سیرت رسول ہے نا قرآن کہہ رہا لغت کان کمفی رسول اللہ اس کہ رسول اللہ وسلم کی ہستی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے زندگی گزارنے کا تو حسنہ کیا ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جن جس طرح انہوں نے زندگی گزاری اس کے مطابق چلنا حضور کا لائف سٹائل جو ہے وہ کیا ہے وہ ضابطۂ حیات ہے اور کامیابی کا معیار ہے اس سے ہٹ کر آپ کسی بھی راستے پر چلیں گے تو سوائے تباہی اور بربادی کے کچھ حاصل نہیں ہو آج کے مسلمان نے یہ کرنا شروع کر دیا ہے ہر وہ کام جو قرآن جس کام سے منع کر رہا ہے مسلمان وہ کر رہا ہے آپ قرآن مجید کھول کے بیٹھ جائیں دیکھیں اللہ نے کن, کن کن کاموں سے روکا ہے اور دیکھیں مسلمان وہ کام کر رہے ہیں کہ نہیں جن کو ہم گناہ سگیرہ و کبیرہ کہتے ہیں سغیرہ گناہوں کی لسٹ بنا لیں کبیرہ کی بنا لیں اور دیکھیں مسلمان جو ہیں سب سے زیادہ اس میں ملوث نہ اللہ کی پروان نہ رسول کی پروان نہ خدا سے شرمایا پتا نہیں ان کو انسان کہنا بھی انسانیت کی توہین بنتی ہے کہ نہیں یہ چلتے ملتے انسان نما درندے حیوان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا مردار ہے اس کو چاہنے والے کتے ہیں اتنے بڑے معلم اخلاقیات موسم انسانیت کائنات کی سب سے بڑی با اخلاق ہستی کیا فرما رہی ہے اور یہ نفس کی خواہشوں کے پیچھے چلنے والے یہ انسان نہیں ہے تو کتے ہیں دنگل نہیں کہا جانور نہیں کہا اسپیشلی کتوں سے تشبیح دی ہے حریص ہیں لالچی ہیں تو اس سے الٹ ہم نے چلنا ہے کس طرح اپنی زندگیوں میں سادگی لائیں سادگی ایمان کی ہماری سوچ ہوتی ہے کہ میں نے مکان اونچا بنانا ہے میں نے مکان کے اوپر جو ہے نوٹ بار سیمٹ سے لگانے آج کل ہر مسلمان کی خواہش کیا ہے کہ سیمنٹ کی بوری لگا کے نا اپنے مکان کے باہر سارے نوٹ چسپا کر دیے جائیں تاکہ لوگ دیکھ لیں میرے پاس مسلمانوں کو دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں یہ چپکانے کے لیے جائے. ہے کہ نہیں کروڑوں کے روپے مکانوں پر کوٹھیوں پہ لگا دیتے ہیں اور کیا کرتے ہیں ہیں ماربل پتھر وہ کیا ہوتا ہے وہ پیسہ ہی ہوتا ہے نا تو دکھانے سے مقصود کیا ہے کسی کو بھلا ہو رہا ہے کسی کا فائدہ ہو رہا ہے نہیں اپنا دکھاوا ہو رہا اپنی انا ہے اس کو دکھانا ہے چومنٹ ہے یہ میں چھوٹی سی ایک مثال دے رہا ہوں کرو مہربانی اہل زمین پر خدا مہربا ہوگا عرش بری پر اپنی زندگیوں کا کوئی ٹارگٹ متعین کریں